हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर सुल्तान बदर मुनीर रहमत क्लिनिक विद सिबलिंग्स के प्लेटफॉर्म से आज आपसे मुखातिब हूँ। अगर आप हेल्थ के बारे में बहुत कॉन्शियस हैं, अपनी हेल्थ का ख्याल रखते हैं और उसके लिए आप यूट्यूब के मुख्तलिफ चैनल्स देखते हैं और ब्लॉग्स भी देखते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए। आपने ज़रूर एप्पल साइडर विनेगर के बारे में तो सुना होगा। आज की ये वीडियो मैं एप्पल साइडर विनेगर के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में आपको बताऊंगा जो साइंटिफिक प्रूव्ड है। इस वीडियो में मैं इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि इसको कितनी अमाउंट में इस्तेमाल करना चाहिए कि कहीं ये ना हो कि आप इसको ज़्यादा इस्तेमाल करें तो उससे आपकी हेल्थ पे उल्टा नुकसान हो जाए। मैं इस वीडियो में आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि बच्चों में इसे कितनी अमाउंट में इस्तेमाल करना चाहिए कि ताकि उनको नुकसान ना हो सके। साइडर विनेगर में एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल एक्टिविटीज़ पाई जाती हैं। इसीलिए हज़ारों साल पहले हिप्पोक्रेट्स, फादर ऑफ मेडिसिन, अपने मरीज़ों के ज़ख्मों को डिसइंफेक्ट करने के लिए एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल किया करते थे। एप्पल साइडर विनेगर को अगर हम शहद में मिलाएं तो पुरानी खांसी को भी ये दूर कर देता है। एप्पल साइडर विनेगर एक्नी के मरीज़ों के लिए भी बहुत मुफीद है। जब हम इसको एक्नी के मरीज़ों के चेहरे पे हम इसको लगाते हैं, उससे ज़ख़म भी ठीक हो जाते हैं और चेहरा ग्लो करना शुरू हो जाता है। एक्नी के मरीज़ जब भी एप्पल साइडर विनेगर को इस्तेमाल करें तो इसको पानी में डाइल्यूट कर लें और इसको सुबह के वक्त इस्तेमाल करें। सुबह के वक्त इस्तेमाल करने के थोड़ी देर के बाद ही इसको साबुन से अच्छी तरह धो लें ताकि वो जो डेड स्किन है वो उतर जाए। इसका एक और फ़ायदा वेट लॉस है। अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो रेगुलरली इसको अपनी डाइट का हिस्सा बनाएं। मैंने देखा है कि जो लोग इसको रेगुलर इस्तेमाल करते हैं, दरअसल वो अपना वज़न को कम करने के लिए अपनी डाइट का हिस्सा बनाते हैं। अब साइंटिफिक स्टडी ने भी ये प्रूव किया है कि इसके रेगुलर इस्तेमाल से आपकी बॉडी की फैट जो है वो कम होना शुरू हो जाती है। ये आपकी बॉडी की फाजल चर्बी, ज़िद्दी चर्बी या विसरल फैट को कम करने में मदद करता है। एप्पल साइडर विनेगर टाइप 2 डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए भी बहुत मुफीद है। देखा गया है कि जब हम नॉर्मली खाना खाते हैं, खाना खाने के थोड़ी देर के बाद ही हमारा ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है और इसको कम करने के लिए पेनक्रियास से इंसुलिन सीक्रेट होता है जो अल्टीमेटली ब्लड शुगर लेवल को बराबर कर देता है। लेकिन टाइप 2 डायबिटीज़ के मरीज़ों में जो है ऐसे नहीं होता। या तो टाइप 2 डायबिटीज़ के मरीज़ों में इंसुलिन की जो है वो फॉल्टी इंसुलिन होती है या उनमें इंसुलिन की मिकदार कम होती है और इस वजह से इसमें सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। डायबिटीज़ के मरीज़ों में इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ जाती है और सेंसिटिविटी कम हो जाती है। जो अफराद एप्पल साइडर विनेगर को रेगुलरली अपनी डाइट का हिस्सा बना लेते हैं, ये दोनों चीज़ें उनमें सेटल हो जाती हैं। इसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि निहार मुँह 1 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर को 1 गिलास पानी में डाल लें और अच्छी तरह से हिला लें। इसको रेगुलरली हम इस्तेमाल करें रोज़ाना। इसके इस्तेमाल से ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल हो जाए। इसका इस्तेमाल चेहरे की जेल के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। देखा गया है कि जो चेहरे पर एक्नी के निशानात और पैप्यूल्स बनते हैं, जब हम एप्पल साइडर विनेगर को इस पर इस्तेमाल करें तो काफ़ी हद तक चेहरा साफ़ हो जाता है। अब इसको इस्तेमाल का तरीका क्या है कि 1 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर को लेके 1 गिलास पानी के अंदर हम डाल दें और उसमें एक कॉटन लेके उसको उसके अंदर सोक कर लें। उसको निचोड़ने के बाद हम उस कॉटन को दिन में 2 दफ़ा चेहरे पर लगाएं। इस तरह से देखा जाता है कि पैप्यूल्स जो एक्नी के हैं वो काफ़ी हद तक बेहतर हो जाते हैं और स्किन काफ़ी हद तक साफ़ हो जाएगी और एप्पल साइडर विनेगर की वजह से वो ग्लो भी करेगी। एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल वज़न को कम करने के लिए भी बहुत मुफीद है। देखा गया है कि जो लोग रेगुलरली एप्पल साइडर विनेगर को अपनी डाइट का हिस्सा बना लेते हैं, उनका वज़न बहुत
مناسب طریقے سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ نہار منہ ایک چمچ ایک گلاس پانی میں ڈال کے روزانہ ہم ریگولرلی اس کو اپنی ڈائٹ کا حصہ بنا لیں۔ اس طرح سے ہمارا وزن ایک رفتار سے کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کا استعمال ٹمی فیٹ، جس کو کہ ہم وسرل فیٹ بھی کہتے ہیں، اس کو کم کرنے کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ ضدی چربی جو گھل نہ رہی ہو اور بہت مشکل ہو جس کو کہ ختم کرنا، اس کو بھی کم کرنے کے لیے اس کا استعمال بہت مفید دیکھا گیا ہے کہ ایپل سائڈر ونیگر کو بچوں میں بھی کئی لوگ ریکمینڈ کرتے ہیں۔ دراصل یہ ایک اچھا طریقہ نہیں ہے۔ اس کا ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم اس کو اسکن کے اوپر استعمال کریں تو خدشہ ہوتا ہے کہ کہیں پہ اسکن جل نہ جائے۔ اگر اس کو پینے کے لیے ہم دیں تو پینے میں بھی پیٹ میں تیزابیت یا بچے الٹی شروع کر دیں گے۔ اس کے ایسڈ کانٹینٹ کی وجہ سے میں آپ کو ایڈوائس نہیں کروں گا کہ آپ اس کو استعمال کریں، لیکن اگر آپ نے اس کو بچوں میں استعمال کرنا ہے تو اپنے کنسلٹنٹ سے مشورہ کر لیں۔ اس کا ریگولر استعمال شوگر کے مریضوں میں کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد کا جو شوگر لیول ہے اس کو بھی مینٹین رکھتا ہے۔ فرینڈز، ایپل سائڈر ونیگر از فل آف ہیلدی سبسٹانسز۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ایپل سائڈر ونیگر میں ہماری ہیلتھ کے لیے بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہماری صحت کے لیے بہت اچھی ہیں۔ دوستو، ایپل سائڈر ونیگر کے اندر ایپل ہے اور اس ایپل کو ہم ایپل سائڈر ونیگر بنانے کے لیے اس سے پہلے تو ہم کرش کریں گے۔ کرش کرنے کے بعد اس کو ہم مکس کریں گے یسٹ کے ساتھ، اور یہ جو ہے یہ الکوہل سے ہوتا ہوا یہ اس کی فرمنٹیشن ہوگی اور یہ ایسیٹک ایسڈ کے اندر کنورٹ ہو جائے گا، اور اس کو ہم کمرشلی جو ہے وہ مینوفیکچر کرتے ہیں۔ ایپل سائڈر ونیگر کے جو ہیلتھ بینیفٹس ہیں وہ ایسیٹک ایسڈ کی وجہ سے ہے جو ہمیں فرمنٹیشن کے بعد ملتا ہے۔ اس کے اندر موجود پروٹینز، امائنو ایسڈز، اینٹی آکسیڈنٹس اور بہت سے اور فائدہ مند چیزیں پائی جاتی ہیں جو ہماری ہیلتھ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اگر ہم اس کو پراپر ڈوز میں استعمال کریں تو یہ ہماری ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ بینیفیشیل ہے۔ اگر دیکھا جائے تو یہ بلڈ میں کولیسٹرول کے لیول کو کم کرتا ہے، ٹرائیگلیسرائڈ کے لیول کو بھی کم کرتا ہے، اور بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اور اگر یہ چیزیں ہم دیکھیں تو یہ اوور آل ہیلتھ آف دی ہارٹ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ یہ ہارٹ میں موجود بلڈ ویسلز کے اندر جتنی انفلیمیشن ہوتی ہے، اس کا استعمال اس انفلیمیشن اور سوزش کو بھی یہ کم کرتا ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ دل کی بیماریاں ہارٹ کی سوزش کی وجہ سے ہوتی ہیں، اسی لیے یہ دل کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند ہے۔ اس کا استعمال دل کے مریضوں کو بہت فائدہ دیتا ہے۔ اس کے روزانہ استعمال سے دیکھا گیا ہے کہ ہمارا ہاضمہ بھی بہت درست رہتا ہے۔ اب اس کو استعمال کیسے کرنا چاہیے؟ بہتر ہے کہ اس کو نہار منہ ایک چمچ ایپل سائڈر کو لیں اور ایک گلاس کے اندر ہم مکس کر لیں۔ اس کے اندر تھوڑا سا ٹیسٹ کے لیے اگر یہ ترش یا سخت لگتا ہے تو اس میں ایک چمچ شہد کا مکس کر لیں اور اس کو اچھی طرح سے ہم شیک کریں اور اس کے بعد پی لیں۔ اس سے ہم دیکھیں گے کہ ہمارا ہاضمہ بہت بہتر ہو جائے گا، پیٹ میں گیس یا جو بھی پیٹ کی سوزش ہے، آنتڑیوں کی سوزش ہے، وہ سب کی سب ٹھیک ہو جائے گی۔ ایپل سائڈر ونیگر ایسیٹک ایسڈ ہے جو ایک ایسڈ ہے، یہ بہت تیز ہے، اس کو ہمیں خالی استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم اس کو ایز سچ استعمال کریں گے تو یہ ہمیں فائدہ دینے کی بجائے نقصان دے گا۔ اب میں آپ کو اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بتاؤں کہ کن افراد میں ہمیں اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے اور کن کن جگہوں پہ یا کن بیماریوں میں ہمیں اسے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے تو جن افراد کو ایسڈ پیپٹک ڈیزیز ہے ان کو اسے قطعی استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر وہ کریں گے تو ان کے جو زخم بنے ہوئے ہیں معدے کے اندر وہ بڑھ جائیں گے۔ اس کے بعد ایسے افراد کے جو دانتوں پر اس کو خالی استعمال کرتے ہیں اس سے دانتوں کی جو چمک ہے اور انیمل جو ہے ٹوتھ انیمل وہ بھی اتر جائے گا،
اور اس سے ان کی سینسٹیوٹی جو دانتوں کی ہے وہ بھی بڑھ جائے گی، اسی لیے ان کو اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ بچوں میں بھی ہمیں اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس سے بھی ان کو کھانے کی نالی میں زخم بننے کے کافی امکانات ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔